रहीम अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो का टॉपिक है गो एंड कैच अ फॉलिंग स्टार। ये एक पोइम है, एक सॉन्ग है जो कि जॉन डन ने लिखा है। आज की इस वीडियो में हम इस पोइम के बारे में पढ़ेंगे, इस पोइट के बारे में जो कि जॉन डन है, इनका बायोग्राफिया देखेंगे। इसके अलावा इस पोइम की समरी करेंगे, ट्रांसलेशन करेंगे उर्दू में, क्रिटिकल एप्रिसिएशन करेंगे। इस पोइम का स्ट्रक्चर देखेंगे, स्टाइल देखेंगे, मीटर देखेंगे, थीम्स को देखेंगे और कोशिश करेंगे कि इस पोइम को थॉरली कवर कर लें ताकि एग्ज़ाम्स में अगर ये आ जाए तो आपको कुछ भी भूला हुआ ना हो, बल्कि अच्छे तरीके से आप इस क्वेश्चन को अटैम्प्ट करें। आज की वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो नोट्स मैं आपको स्क्रीन पे दिखाऊंगी ये एक पीडीएफ की सूरत में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया हुआ होगा नोट्स के पीडीएफ का। जब आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप मेरी वेबसाइट पे चले जाएंगे, वहाँ से आप ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अब जॉन डन से स्टार्ट करते हैं। जॉन डन जो हैं वो 1572 के अंदर पैदा हुए और 1631 के अंदर उनकी डेथ हो गई। जॉन एक इंग्लिश पोइट हैं, स्कॉलर हैं, सोल्जर हैं और एक क्लर्जी मैन है, यानी कि पादरी हैं चर्च के। इसके अलावा ये मशहूर हैं अपनी मेटाफिज़िकल पोइट्री की वजह से, या इनको मेटाफिज़िकल पोइट भी कहते हैं। इनकी ये जो पोइम है गो एंड कैच अ फॉलिंग स्टार, जो कि पहले पब्लिश्ड हुई थी सॉन्ग के नाम से और फिर इस पोइम की पहली लाइन को इस पोइम का नाम दे दिया गया, 1633 के अंदर पब्लिश हुई थी जॉन की डेथ के बाद। जॉन की डेथ के 2 साल बाद ये पोइम पब्लिश हुई है। गो एंड कैच अ फॉलिंग स्टार का अगर हम स्ट्रक्चर देखें पोइम का, इसका स्टाइल देखें तो ये 3 स्टेंजा पर मुहित एक पोइम है और हर स्टेंजा के अंदर सेसेट स्टेंजा पाया जाता है, यानी कि 7 लाइनों वाला स्टेंजा पाया जाता है और बाद में 3 आगे लाइंस हैं जिनको हम ट्रिपलेट्स कहते हैं। आगे मैं पोइम आपको जब टेक्स्ट दिखाऊंगी तो समझाऊंगी। राइमिंग स्कीम उन्होंने यूज़ की है ए बी सी सी और आखिर में जो ट्रिपलेट है ए या बी बी बी। इसके अलावा जब हम इसके मीटर को देखने की कोशिश करते हैं तो टेट्रा मीटर हर जगह यूज़ किया हुआ है, जिसमें आई एम स्ट्रक्चर यूज़ किया हुआ है, यानी कि पहला सिलेबल अनस्ट्रेस्ड है और दूसरा स्ट्रेस्ड है और इसके अंदर 4 फुट्स हैं, इसीलिए इसको टेट्रा मीटर है। ज़्यादा फॉलो नहीं किया गया, यानी कि ट्रिपलेट्स में वो फॉलो नहीं किया गया, लेकिन सेसेट का जो स्टेंजा है वहाँ पे इसको फॉलो किया गया है। इसके अलावा टाइटल को देखते हैं। टाइटल जो है सिग्निफिकेंस रखता है अपने अंदर। गो एंड कैच अ फॉलिंग स्टार से मुराद ये है कि जाओ और टूटता हुआ तारे को पकड़ो, जो कि एक नामुमकिन सी बात है। ये बहुत ही हाइपरबोल सिचुएशन यूज़ की है स्पीकर ने, जी जॉन डन ने, और इसको वो कहते हैं कि एक वफादार और ख़ूबसूरत औरत का मिल जाना ऐसे ही है जैसे कोई टूटता हुआ तारा पकड़ ले। ये बहुत ही एक तंज वाली उन्होंने बात की गई है। इस पोइम के अंदर जॉन डन जो हैं वो औरतों की बुराई करते हैं, औरतों की बेवफाई के बारे में जिक्र करते हैं और जॉन डन कितने ख़िलाफ़ हैं औरतों की वफ़ा के वो दिखाते हैं। शायद अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस शेयर करते हैं या फिर वो ऐसे जनरल बात कर रहे हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म औरतों पे करते हैं और वो कहते हैं कि जैसे टूटता हुआ तारा कोई नहीं पकड़ सकता, इसी तरह दुनिया में कोई भी खूबसूरत और फेथफुल वुमेन एक साथ एक ही औरत के अंदर ये 2 क्वालिटीज़ नहीं पाई जा सकती। इस पोइम की जो टून है वो लाइट और जोकिंग है। जब हम टेक्स्ट को देखते हैं तो मैंने आपको बताया था कि जो राइमिंग स्कीम है वो है ए बी ए। स्टेयर आर से राइम कर रहा है तो ये ए हो गया, रूट फूट से कर रहा है तो ये बी बी हो गया, सिंगिंग स्टिंगिंग से कर रहा है सी सी हो गया। इसके बाद ये वाली जो 3 लाइंस हैं ये ट्रिपलेट है। आपको कपलेट के बारे में पता है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने ट्रिपलेट यूज़ किया और आखिर के अंदर देखें फाइंड, विंड और माइंड, ये तीनों राइम हो रहे हैं ए और ए। 7 लाइनों का स्टेंजा है, उसके बाद 3 लाइनों का ट्रिपलेट यूज़ किया गया है। अब अपनी लाइन हम पोइम की पैराफ्रेजिंग को स्टार्ट करते हैं, साथ साथ क्रिटिकल एप्रिसिएशन भी करेंगे और समरी भी करेंगे। पोइट कुछ इस तरह स्टार्ट करते हैं कि पहले स्टेंजा के अंदर वो 7 ऐसी इम्पॉसिबल टास्क बताते हैं किसी को। वो किसी से बात कर रहे हैं पोइट, अब कौन किससे बात कर रहे हैं ये पता नहीं लग रहा, लेकिन किसी से बात कर रहे हैं और वो उसको 7 इम्पॉसिबल टास्क करने को कहते हैं कि अगर तुम ये 7 इम्पॉसिबल टास्क कर लो तो तुम्हें मैं आगे बताता हूँ कि क्या है। सबसे पहले वो कहते हैं गो एंड कैच अ फॉलिंग स्टार, जाओ और टूटते हुए तारे को पकड़ लो, या फिर गेट विद चाइल्ड अ मैंग्रेंट रूट, या फिर ऐसा मैंग्रेंट रूट क्या होता है, एक रूट, एक जड़ जो कि इंसानों जैसी दिखती है, तो इंसानों जैसी दिखने वाली जड़ जो है जाओ उससे बच्चा पैदा करके दिखाओ। असल में तो मेल और फीमेल से बच्चा पैदा होता है, लेकिन वो कहते हैं कि अगर कोई मेल किसी इस मेंटेन रूट से बच्चा पैदा कर दे तो फिर बताना।
اور پھر تیسرا امپاسبل کام بتاتے ہیں ٹیل می ویئر آل پاسٹ ایئرز آر، یا پھر مجھے بتاؤ کہ یہ جو وقت ہم گزار چکے ہیں، ماضی کے پاسٹ ایئرز ہیں، وہ کہاں گئے. آنے والا وقت ہمیں پتہ ہے، ہمارے پاس اتنا وقت پڑا ہے، لیکن یہ بتاؤ کہ جو گزرا ہوا وقت ہے وہ کدھر جاتا ہے. یا پھر وہ کہتے ہیں اور ہو کلفٹ دا ڈیولز فٹ، یا پھر مجھے بتاؤ کہ شیطان کے پاؤں کو کس نے کاٹا ہے. اس کا شیطان جو ہے وہ کوئی باڈی تو رکھتا نہیں ہے، وہ ایک اسپرٹ کی طرح ہے، اس کی باڈی نہیں ہوتی. لیکن اسی طرح ایک ناممکن سی بات ہے کہ جس چیز کی باڈی نہیں ہے اس کے فٹ کو کوئی کیسے کاٹے گا. تو وہ کہتے ہیں کہ جب کسی کی باڈی ہے ہی نہیں، ڈیول کی باڈی ہے ہی نہیں، تو اس کو کوئی کاٹ بھی نہیں سکتا. لیکن پوئٹ یہاں پہ ایک امپاسبل چیز کرنے کو کہتے ہیں کہ اور ہو کلفٹ دا ڈیولز فٹ، اور کون ہے جس نے شیطان کا پاؤں کاٹا ہے. ایسا تو پاسبل ہے ہی نہیں کیونکہ اس کی باڈی نہیں ہے. پھر وہ کہتے ہیں ٹیچ می ٹو ہیئر مرمیڈ سنگنگ، یا پھر تم ایسا کرو کہ مجھے جو وہ ہیں کیا کہتے ہیں جل پریاں ہیں ان کا گانا سننے کی وہ بتا دو کہ ان کو کیسے سنتے ہیں، یہ بتا دو. کیونکہ مرمیڈز ایک متھ ہیں، اصل میں تو مرمیڈز نہیں ہیں، سائنٹیفکلی پروون ہے، اور نہ ہی ان کا کوئی گانا وانا ہوتا ہے. تو پوئٹ یہاں پہ بھی امپاسبل ٹاسک کرنے کو کہتے ہیں. آگے وہ کہتے ہیں اور ٹو کیپ آف انویز اسٹنگنگ، یا پھر ایسا کرو کہ مجھے کسی سے بھی حسد کرنے کی کوالٹی کو ختم کر دو، یا پھر ایسا کرو کہ جو کوئی بھی کسی سے حسد نہ کرے، ایسا پاسبل کر دو. وہ کہتے ہیں اینڈ فائنڈ وٹ مائنڈ سروس ٹو ایڈوانس این آنیسٹ مین، یا پھر کسی بھی ایماندار آدمی کو اوپر چڑھتے ہوئے دکھا دو. یہ 7 امپاسبل ٹاسک ہیں. جب ہم اس کی کریٹیکل اپریسیشن کرتے ہیں تو اس پوئم کے اندر، اس اسٹینزا کے اندر، پوئٹ اصل میں جو بھی اسپیکر ہے، جس سے بھی بات کر رہے ہیں، جس کو بھی وہ سنانا چاہ رہے ہیں، اسے یہ کہہ رہے ہیں کہ یا تو مجھے ٹوٹتے ہوئے تارے کو لا کے دکھا دو، یا پھر ایسا کرو کہ کسی بھی پودے سے انسان کا بچہ پیدا کر کے دکھا دو، یا پھر ایسا مجھے بتا دو کہ یہ جو گزرا ہوا وقت ہے، جو گزر چکا ہے، کدھر گیا ہے. یا پھر یہ بتا دو کہ شیطان کو آج تک کسی نے اس کے جسم کو نقصان پہنچایا ہے. یا پھر یہ بتا دو کہ مرمیڈز جو ہیں وہ کہاں گانا گاتی ہیں اور میں جا کے ان کا گانا سن لوں. یا پھر لوگوں کے اندر سے حسد ختم کر دو. یا پھر کوئی بھی سچا کامیاب انسان جو کہ وفادار ہو، ایماندار ہو، اس کو آنیسٹ آدمی کو اس کا مقام جو وہ ڈیزرو کرتا ہے وہ اس نے پایا ہوا وہ دکھا دو. اگر تم یہ سارے ایسے 7 کام کر سکتے ہو تو پھر آگے وہ نیکسٹ اسٹینزا کے اندر کہتے ہیں if though best born to strange sights، اگر تم یہ ایسے 7 کام کر لو، اگر تم اتنے ہی اسٹرینج ہو، تم اتنے ہی قابل ہو، تم اتنے ہی فتین ہو، تمہارے اندر اتنا ہی تقویٰ ہے کہ تم بورن ہی اس ایسی اسٹرینج سائڈ، ایسے عجیب و غریب چیزیں دیکھنے کے لیے پیدا ہوئے ہو، تھنگز انویزیبل ٹو سی، جو کہ حقیقت میں پائی ہی نہیں جا سکتی، جو کہ حقیقت میں نظر ہی نہیں آ سکتی، تب بھی تم کیا کرو رائٹ 10,000 days and night، 10,000 راتیں اور دن سفر کرو، کسی بھی چیز پہ کر لو. ٹل ایج سنو وائٹ ہیئرز آن دی، دی کا مطلب ہے تم پر، تو اور تمہارے بال ایسے برف کی طرح سفید ہو جائیں، یعنی کہ تم اتنے بوڑھے ہو جاؤ، اتنے ضعیف ہو جاؤ، اتنے عقل مند ہو جاؤ، اتنے 1000 سال سفر کرو اور تم نے اتنی اسٹرینج سائڈس دیکھی ہوئی ہوں، تب وین دو ریٹرنسٹ ول ٹیل می، تب تم واپس آنا اور مجھے پھر بتانا all the strange wonders that befell thee، دی کا مطلب ہے تم پر، اور تم پر کتنے یا جو بھی عجیب و غریب ستم تم پہ اتنے ٹائم پیریڈ کے اندر اتنی چیزوں کے بعد ہوئے ہیں، وہ سارے تم واپس آ کے مجھے بتانا. اینڈ swear nowhere lives a woman true and fair، تب بھی میں تم سے قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں کہ ایسی کوئی عورت نہیں ہے جو کہ خوبصورت بھی ہو اور وفادار بھی ہو. یہاں پہ پوئٹ اتنا بڑا ایک ہائپر بول یوز کرتے ہیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں نیکسٹ اسٹینزا کے اندر جو لاسٹ اسٹینزا ہے، اف دو فائنڈسٹ ون، اور اگر ناممکن بات جو کہ میں کر رہا ہوں، ناممکن بات ایسی عورت تمہیں مل بھی جائے، لیٹ می نو، تو مجھے بھی بتانا کہ کدھر ملی ہے. سچ اے پلگرم ور سوئٹ، ایسی چیز کی زیارت کرنا بھی عبادت ہے. یٹ ڈو ناٹ آئی وڈ ناٹ گو، اگر تم مجھے ایسی عبادت، ایسی عورت بتا بھی دو تب بھی میں کبھی نہ جاؤں، تب بھی میں تمہارے کہنے میں نہ آؤں. تھرو ایٹ نیکسٹ ڈور وی مائٹ میٹ، تھرو شی ور ٹرو، وہ آگے کہتے ہیں کہ اگر وہ میرے سامنے، گھر کے سامنے والے دروازے میں یا میری پڑوسی بھی ہو تب بھی میں نہ جاؤں. اور تھرو شی ور ٹرو وین یو میٹ ہر اینڈ لاسٹ ٹل یو رائٹ دا لیٹر. آگے وہ کہتے ہیں میں کیوں نہ جاؤں، میں ایسا کیوں کروں گا کہ اگر وہ میرے ایسی عورت تمہیں دنیا چھاننے کے بعد مل بھی جائے اور تم مجھے بتاؤ کہ ادھر رہتی ہے، میں نہ جاؤں. میں کیوں نہیں جاؤں گا؟ میں اس وجہ سے نہیں چاہوں گا کیونکہ یہ ہو سکتا ہے کہ جب تم اس سے ملے ہو وہ سچی ہو، ٹھیک ہے، لیکن جب تک تم مجھے خط لکھ کے بتاؤ گے کہ یہاں پہ ایسی عورت رہتی ہے
تب تک وہ بدل چکی ہوگی. یٹ شی ول بی فالس آئی کم 2 اور 3, اور جب تک میں اس کے پاس پہنچوں گا وہ بدل چکی ہوگی, اس کے 3-4 افیئرس چل چکے ہوں گے. لاسٹ ٹینزا کے اندر پوئٹ ہمیں بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر تم پوری دنیا چھان مارو, تمہیں ایسی عورت مل بھی جائے اتفاقاً معجزاتاً, تو مجھے بھی ضرور بتانا, اور ایسی عورت سے ملنا کی زیارت کا شرف حاصل کرنا بہت بڑی عبادت ہے, لیکن اگر تم مجھے ایسا بتا بھی دو تو میں نہیں جاؤں گا, اور میں اگر وہ میرے سامنے والے گھر کے دروازے کے سامنے والے گھر میں بھی رہتی ہوگی میں تب بھی نہیں جاؤں گا. میں اس وجہ سے نہیں جاؤں گا کیونکہ یہ چھوٹا سا ٹائم جو تم لوگ مجھے خط لکھ کے بتانے میں کہ یہ عورت تمہارے گھر کے سامنے والے دروازے میں رہتی ہے, اتنے ٹائم کے اندر وہ بدل چکی ہوگی, بے وفا ہو چکی ہوگی, اور اس کے 1 یا 2 افیئر چل چکے ہوں گے. امید ہے کہ آپ کو ٹیکسٹ سمجھ آ گیا ہوگا, اس کی کریٹیکل اپریسیشن سمجھ آ گئی ہوگی. عورتوں کے بہت خلاف لکھی ہوئی ہے کیونکہ جان ڈن جو ہیں وہ خود بھی کریکٹر تھوڑا ان کا خراب ہی ہے, تو ان کو میرے خیال سے دنیا بھی خراب نظر آتی ہے. اس کے بعد جو اس پوئم میں تھیمز یوز کی گئی ہیں وہ عورت کی بے وفائی کی استعمال کی گئی ہیں. انفیتھفلنس عورت یا فیتھفل وہ عورت فائنڈ نہیں ہو سکتی, یا پھر وہ عورت جو خوبصورت ہو وہ ایماندار نہیں ہو سکتی. اس کے علاوہ عورتوں کا ایٹیٹیوڈ مین کے طرف جو ہوتا ہے وہ دکھایا ہوا ہے, اور فائرلٹی آف وومن دکھائی گئی ہے کہ عورت کتنی جلدی چینج ہو جاتی ہے, کتنی جلدی بدل جاتی ہے. اور جو پوئم اور سمری کریٹیکل اپریسیشن میں نے ابھی کی ہے وہ میں نے اسی PDF میں دے دی ہے. ایک بہت ہی امپورٹنٹ بات جو میں آپ سے کہنا چاہوں گی وہ یہ کہ بہت سارے اسٹوڈنٹ ویڈیو کو دیکھتے ہیں اور آگے بھی دیکھنا چاہتے ہیں, لیکن وہ چینل کو سبسکرائب کرنا بھول جاتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کرنا ہوتا ہے, ایک ریڈ کلر کا بٹن ہوتا ہے چینل کے اوپر جس کے اوپر لکھا ہوتا ہے سبسکرائب. اگر آپ اس کو پریس کر دیں گے اور بیل نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیں گے آل ویڈیو کی طرف, تو آپ کو میری ہر ویڈیو ملے گی اور آپ وہ لیکچر حاصل کر سکتے ہیں, اس کو سن سکتے ہیں, اس کو یوز کر سکتے ہیں. تو ضرور سبسکرائب کر لیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.